اعوذ باللہ الشیطان الرجیم الرحمن الرحیم بسم اللہ کام فنجو کام فی بالا دی بالا کرما اولڈینگ صورتحال پہ دینی جو گوانا تقریبا کھا یہ جو دیا سب کھاؤں سے جو اور دس سے موسم بالکل خراب ہے جو آگے تو کرگل سائڈ پہ انجو دے دی رکھا کرگل پہ انجو کرگل سائڈ پہ سے ٹھیک ٹھاک مو برباری زور جو اور ہلکا پھلکا دے سنگی میں سستا نہیں جو دیری ایک کنش پہ تھلا ہوں سے جو کھا ایک کنش پر سے تھلوں سے جو باقی دا یہ جو آدھی والا صورت حال پو دیا ساپ پیت دیو روڈ پوین جو دیو سکردو گوی روڈ پن جو میں نے 24 فوٹ روڈ پن جو میٹنگ دیو دیرین شاید ٹرانسپورٹ گوی استف شتھوں میں جو داخسان دا گوین پا 7 بجے گی چک 8 بجے گی چک گوانا دیرین سنسان سنسے جو تقریباً صبح 8 بجے سے پھنجو یہ جو گاڑی ہوں نیون دونی کے کھڑا ہے جو اور ہلکا پھلکا داسن سا ہوں یہ جو نیما سا تقریباً بیس باری نیما زر جو سانسان چی گوئی نیت جو دیکھنے سا نیما شر ہوگا میشار چاہ پڑتا موسم پودی ایسا پھر جو لیکن جو گوما اپر اولڈنگ جو دے گمبلا شرسی ایرین کم ہومی جو کھا بالکل روڈ کو نہیں سا ورنہ اسکردو گوئے امکان سے ہوئے جو